Assalamu alaikum. It's class students. Today our subject is history, and from the history I have taken the topic from civics. So the topic we are going to discuss is understanding laws. What are laws and how they are implemented and who make the laws. आज का ये हमारा मौजू है laws क्या होते हैं, कैसे इम्प्लीमेंट होते हैं, इसे कैसे बनाया जाता है और कौन बनाता है। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारी मुल्क जो कि 15 अगस्त 1947 में आज़ाद हो गया। ये इससे पहले 1947 से पहले यहाँ पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। उन्होंने लगभग 200 साल तक हिंदुस्तान पर हुकूमत की। अंग्रेज़ों से पहले यहाँ पर मुग़ल थे, मुग़ल पीरियड जिसे कहते हैं या मुग़ल रूल जिसे कहते हैं, जबकि ये एक डोमिनेटेड कंट्री बन गई थी। यहाँ पर हमारे मुल्क में हिंदुओं की तादाद ज़्यादा है। हिंदुओं के अलावा यहाँ बहुत सारे मज़हबों के लोग रहते हैं, ज़ातियों के लोग रहते हैं। इन अलग अलग मज़हबों के लिए, अलग अलग ज़ातियों के लिए कानून बनाना बहुत ही कठिन बात है, बहुत ही मुश्किल बात है। तो हमारे मुल्क में, जैसा कि आप जानते हैं, एक कॉन्स्टिट्यूशन है। कॉन्स्टिट्यूशन के माने है सेट ऑफ लॉज, यानी कॉन्स्टिट्यूशन के माने हैं लॉज, बुक ऑफ लॉ जिसको हम कहेंगे। तो इसमें सारे जो लॉज है, एक्ट्स है, मेंशन किए गए हैं। तो इसी के हिसाब से हमारे मुल्क की हुकूमत, हमारे मुल्क का निज़ाम चलता है। तो प्यारे बच्चों, कानून जिसे हम कहते हैं, तो कानून के सामने हर एक शख्स बराबर है, या वी कैन से ऑल पर्सन्स आर इक्वल बिफोर द लॉ। मैंने यहाँ वर्ड पर्सन्स इस्तेमाल किया। पर्सन्स के माने हैं अशखास, चाहे वो मर्द हो, चाहे वो औरत हो, चाहे वो बड़ा हो, चाहे वो छोटा हो, चाहे वो बूढ़ा हो, चाहे वो जवान हो। तो कानून की नज़र में सब लोग बराबर है। तो एक और बात मैं आपको कहूँगा, लॉ कैन नॉट डिस्क्रिमिनेट बिटवीन पर्सन्स ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन, कास्ट एंड जेंडर। कानून फ़र्क नहीं करता है जिनके दरमियान, अशखास के दरमियान, लोगों के दरमियान। इस बुनियाद पर कानून फ़र्क नहीं करता है, चाहे वो किस रिलीजन का हो, चाहे वो किस कास्ट का हो, चाहे वो किस जेंडर का हो, चाहे वो मेल हो, चाहे वो फीमेल हो, चाहे वो को जेंडर हो। तो इस बुनियाद पर कानून फ़र्क नहीं करता है। तो कानून की नज़र में सब लोग बराबर है। ये तो आप जान गए। तो कानून सबसे बालातर है। कानून से बालातर कोई नहीं है, कानून सबसे बालातर है। कैसे? जिस तरह से कानून फ़र्क नहीं करता है ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन, कास्ट एंड जेंडर, देयरफॉर नो वन कैन बी अबव द लॉ एंड ऑल लॉज अप्लाई इक्वली टू ऑल सिटीजन ऑफ द कंट्री। कानून से बालातर कोई नहीं है, कानून सबसे बालातर है, सबसे बड़ा है। तो तमाम जो कवानीन है वो सब लोगों पर बराबर अप्लाई होते हैं, जो भी लोग हमारे मुल्क में रहते हैं। तो प्यारे बच्चों, अगर कोई इंसान किसी किस्म का क्राइम या वायलेशन करता है, तो उसके लिए एक स्पेसिफिक मुंतखब करदा पनिशमेंट है, यानी सज़ा है।
اگر کوئی آدمی کوئی گناہ، کوئی کرائم، کوئی جرم، کوئی وائلیشن کرتا ہے تو اس کے لیے برابر پنشمنٹ ہے، اسپیسیفک پنشمنٹ ہے۔ پنشمنٹ یعنی لاز، بک آف لاز میں اس کے لیے ایک اسپیسیفک پنشمنٹ ہے۔ جس طرح کا کرائم ہوگا، جس طرح کی وائلیشن ہوگی، اسی حساب سے اس کو سزا بھی ملے گی۔ تو ایک اور بات میں کہوں گا اس لاز کے بارے میں، تو ہمارے ہندوستان میں پرانے زمانے میں بہت سے ایسے بھی قانون تھے جو کہ سبوں پر برابر اپلائی نہیں ہوتے تھے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا، یہاں پر ایسے بھی لوگ تھے جن کی جو کہ میجارٹی کہلاتے ہیں، ایسے بھی لوگ تھے جو کہ مائنارٹی میں ہیں، جن کی تعداد کم ہے۔ اگر میں آپ کو کہوں گا، ہندو ذاتی میں ایک ایسا رواج تھا کہ اگر کسی عورت کا پتی مر جاتا تھا، شادی شدہ عورت جو ہوتی تھی اس کا پتی فوت ہو جاتا تھا، مر جاتا تھا، تو اس عورت کو اسی آگ میں، اسی چتا میں جس میں اس کا مرد جلایا جاتا تھا، تو اس عورت کو اسی میں جلنا پڑتا تھا۔ ایسے بھی لاز انشینٹ انڈیا میں، پرانے ہندوستان کے پرانے ریت رواج کے بارے میں کہتا ہوں میں، ایسے بھی یہاں پر برٹش گورنمنٹ تھی، ایسے قانون یہاں پر تھے جو کہ اونچی ذات والے یا وائٹ پیپلز کے لیے الگ استعمال ہوتے تھے، تو جو یہاں کے سٹیزن تھے ان پر الگ قسم کے یعنی برابری نہیں تھی۔ تو انشینٹ انڈیا there were number and overlapping local laws which do not apply equally to all۔ یہاں پر لوکل لاز جو کہ سبوں پر برابر اپلائی نہیں ہوتے تھے۔ تو اس کے یہ معنی ہے the punishment for the same crime varied depending upon their cost, depending upon their religion, depending upon their faith۔ یہ نابرابری، قانون کی نابرابری کے معنی یہ ہے جو سزا قانون میں کسی کرائم کے لیے اسپیسیفک ہے، وہ ویری، اس میں فرق آ جاتا تھا۔ کسی کے لیے یہ کم پنشمنٹ، کسی کو کم پنشمنٹ دی جاتی تھی، کسی کو زیادہ پنشمنٹ دی جاتی تھی۔ وہ کس بنا پر؟ اس بنا پر اگر کوئی اونچی کاسٹ کا ہوتا تھا اسے کم سزا ملتی تھی، اگر کوئی لو کاسٹ کا ہوتا تھا تو سیم کرائم کے لیے اسے زیادہ سزا دی جاتی تھی۔ کوئی ریلیجن، اسی طرح اسٹیٹس، کوئی اسٹیٹس کے حساب سے اس کا جو اسٹیٹس ہوتا تھا، اگر زیادہ اچھا ہوتا تو اس کو کم سزا دی جاتی، تو غریب کو زیادہ سزا دی جاتی۔ اس طرح سے لاز بھی ویریڈ ہوتے تھے، پنشمنٹ ویریڈ ہوتی تھی، کرائم، یہ تھوڑا بہت یہ فرق تھی۔ برٹش انٹروڈیوس دا رول آف لا، تو برطانیہ حکومت نے یہاں پر ایک نیا رول آف لاز انٹروڈیوس کیا ہندوستان میں، جب یہاں پر 1947 سے پہلے برطانیہ کی گورنمنٹ جو انہوں نے ایک لا انٹروڈیوس کیا جس کو ہم رول آف لا کہتے ہیں۔ تو یہ کیا تھا؟ دی کالونیل رول واز آربیٹری۔ یہ ایک قسم کا یہ جو کالونیل رول بھی ہم اس کو کہتے ہیں، یہ آربیٹری تھا۔ تو آربیٹری کے معنی کیا ہے؟ اس قانون کے حساب سے کوئی بھی شخص اگر حکومت کے خلاف یعنی اس وقت کے برٹش گورنمنٹ کے خلاف کرٹیسائز کرتا، پروٹیسٹ کرتا، تو اس کو بلا ضمانت، بلا کسی پاچھے اریسٹ کر دیتے تھے۔ یہ آربیٹری تھا۔